बाप अल-मुर्तद अन दीनिही। हजरत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा रिवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो दीन को बदल डाले उसे कत्ल कर दो। जो दीन को बदल डाले, दीन में तब्दीली कर दे। जैसे आजकल एक बहुत बड़ा फितना अरूज पे है कादियानियत का, जिन्होंने दीन में नबूवत का इजाफा कर दिया हुआ है, कुरान में तहरीफ कर दी है, कुरानी उलूम की बात तो करते हैं, उनके साथ दीन को बदल रहे हैं। ऐसे शख्स का जो है वो कत्ल करना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। हजरत बहर बिन हकीम अपने बाप से और वो उनके दादा से रिवायत नकल करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला किसी ऐसे मुशरिक का कोई अमल कबूल नहीं करता जिसने इस्लाम लाने के बाद शिर्क किया हो। इस्लाम लाने के बाद शिर्क किया हो, यहाँ तक कि मुशरिकीन को छोड़कर मुसलमानों के पास आ जाए। शिर्क किया है फिर उसको छोड़ के भी वापस अगर आ जाए तो फरमाया कि अल्लाह ताला उसके किसी अमल को कबूल नहीं करता। अब इस शिर्क के ज़मन में बहुत सारे मुबाहमात खड़े कर दिए गए हैं। एक फिरका दूसरे को मुशरिक कह रहा है, दूसरे को मुनाफिक कह रहा है। तो शिर्क अल्लाह की ज़ात सिफात में किसी को मान लेना या अल्लाह जैसा किसी को मान लेना, ये शिर्क है। अगर अल्लाह का किसी को महबूब तस्लीम कर लिया जाए, अल्लाह का किसी को वली तस्लीम कर लिया जाए, किसी को मुस्तजाब दावत मान लिया जाए कि इसकी दुआएं कबूल होती हैं, तो इन आमाल से शिर्क वारिद नहीं होता। तो इस बुनियाद पे भी बहुत सारे फिरकों ने एक दूसरे के ऊपर बड़े कीचड़ उछाले हुए हैं। दुआ करें अल्लाह रब्बुल इज्जत इन फितनों से महफूज फरमाए। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला की हुदूद में से एक हद को कायम करना अल्लाह ताला के शहरों में 40 दिन तक बारिश होने से बेहतर है। यानी किसी एक मुजरिम को सजा दे दें, उस पर हद जारी करें, तो उसका इतना करम उतरता है कि किसी शहर में या शहरों में 40 दिन तक बारिश होती रहे तो उसको जितनी रहमत कहा जाएगा उतनी रहमत एक हद जारी करने पे उतरती है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत नकल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, एक ऐसी हद जिस पर ज़मीन में अमल किया जाए वो अहले ज़मीन के लिए इससे बेहतर है कि 40 दिनों तक उन पर बारिश की जाए। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत नकल है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने कुरान हकीम की एक आयत का इनकार किया उसकी गर्दन उड़ाना हलाल है। जिसने कुरान करीम की एक आयत का इनकार किया उसकी गर्दन उड़ाना हलाल है। और जिसने ये गवाही दी कि अल्लाह ताला के सिवा कोई माबूद नहीं, वो वहदहु ला शरीक है, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और उसके रसूल हैं, तो किसी को उस पर गिरफ्त करने का हक नहीं, मगर इस सूरत में कि वो ऐसा काम करे जिस वजह से उस पर हद जारी होती हो, तो उस पर हद जारी की जाए। यानी ये कुफ्र और शिर्क के फतवे लगा के हद जारी करना, इससे मना फरमाया गया है। फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इबादा बिन सामित से रिवायत नकल है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, करीब और बईद में यानी करीब और दूर में अल्लाह की हदूद को कायम करो, और अल्लाह की हदूद में किसी मलामत करने वाले की मलामत की परवाह न करो। यानी आप अल्लाह की हदूद को कायम करने के लिए कोशिश हैं या कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह के दीन की बात कर रहे हैं, शरीयत की बात कर रहे हैं, दीन के फरोग की बात कर रहे हैं, अल्लाह रसूल के दीन के अहिया की बात कर रहे हैं, और दीन इकामत सलात की बात कर रहे हैं, फरोग तालीम कुरान की बात कर रहे हैं, फरोग तालीम हदीस की बात कर रहे हैं। अगर इस अमल में कोई तुम्हें मलामत भी करे तो
میرے کریم اگر ہمیں اس کی ملامت کی پرواہ نہ کرو بلکہ اللہ کی حدوں کو جاری رکھو، قائم کرو، کیونکہ اس سے تم پر اللہ کا انعام اترتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا کفار کی بات ہو رہی ہے، کچھ لوگوں کو پیش کیا گیا جنگ کے دن۔ حضرت عطیہ کرزی کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ قریظہ کے ساتھ جنگ کے دن ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا، جس کے زیر ناف بال اگ آئے تھے اسے قتل کر دیا گیا، اور جس کے بال نہیں اگے تھے اس کو چھوڑ دیا تھا۔ میں بھی ان میں سے تھا جس کے بال نہیں اگے تھے تو مجھے چھوڑ دیا گیا تھا۔ یہ ایمان اور اسلام، ایمان اور کفر کے درمیان فرق کیا گیا کہ وہ بندہ جس کے زیر ناف بال نہ ہوں وہ صاحب ایمان اور صاحب تقویٰ ہوتا ہے۔ ابن عمر روایت کرتے ہیں غزوہ احد کے موقع پر مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا گیا جبکہ میری عمر 14 سال تھی۔ آپ نے مجھے اجازت نہ دی، یعنی جنگ پہ جانے کی اجازت، 14 سال عمر تھی تو اجازت نہ دی۔ مجھے غزوہ خندق کے موقع پر پیش کیا گیا جبکہ میری عمر 15 سال تھی تو آپ نے مجھے اجازت دے دی۔ یعنی بلوغت سے پہلے جہاد فرض نہیں ہوتا، بلوغت کے بعد جہاد فرض ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے کسی مسلمان کی پردہ پوشی کی، یعنی پردہ ڈالا، اس کے عیب کو چھپایا، تو فرمایا اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت میں اس کی پردہ پوشی فرمائے گا۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد ہے جب تم حدود ساقط کرنے کی صورت پاؤ تو تم حدود کو ساقط کر دو، یعنی کوئی ایسی صورت پاؤ جیسے حضرت عمر نے ہاتھ کاٹنے کی وہ حد کو روک دیا تھا، فرمایا کہ ایسی اگر سچویشن آ جائے تو پھر اس میں حد کو ساقط کر سکتے ہو، تم کر لیا کرو۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا روایت کرتی ہیں کہ قریش کو بنو مخزوم کی ایک عورت کے معاملہ نے پریشان کر دیا۔ یہ حدیث پاک کا میں نے پہلے بیان کر دیا، حضرت اسامہ بن زید کو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی سختی سے ان کو منع فرمایا۔ عائشہ بنت مسعود بن اسود سے وہ اپنے باپ سے روایت نقل کرتے ہیں جب اس عورت نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر سے وہ کپڑا چوری کیا تو ہم نے اسے ایک بھاری بھرکم مسئلہ جانا۔ وہ عورت قریش میں سے تھی۔ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گفتگو کرنے کے لیے آئے اور ہم نے کہا ہم 40 اوقیہ فدیہ دیتے ہیں، یعنی 40 اوقیہ ہم فدیہ دے دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اس کا پاک ہونا اس کے لیے بہتر ہے۔ جب ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نرمی کو دیکھا تو ہم حضرت اسامہ کے پاس آئے، تو وہ آگے جو بھی بات ہے پچھلی حدیث مبارکہ میں گزر چکی ہے۔ حد زنا کی حد کیا ہے؟ حضرت ابو ہریرہ، حضرت زید بن خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت نقل ہے کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس موجود تھے تو ایک آدمی آپ کے پاس آیا، حضور کے پاس موجود تھے، ایک آدمی آیا، اس نے عرض کی میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتا ہوں کہ آپ ہمارے درمیان اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ کریں۔ اس کے مد مقابل نے کہا جبکہ وہ زیادہ سمجھدار تھا ہمارے درمیان اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ کرو اور مجھے اجازت دیجیے کہ میں بات کروں۔ جو آدمی ہے انہوں نے کہا کہ آپ ہمارے درمیان جو ہے اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ کریں۔ فرمایا کہو کیا کہتے؟ اس نے عرض کی میرا بیٹا اس کے پاس ملازم تھا، اس نے اس کی بیوی کے ساتھ بدکاری کی، بیٹا ملازم تھا تو اس نے مالک کی بیوی کے ساتھ، میں نے اسے 100 بکریاں اور ایک غلام دیا۔ پھر میں نے اہل علم سے چند افراد سے سوال کیا تو مجھے بتایا گیا کہ میرے بیٹے پر 100 کوڑے اور 1 سال کی جلا وطنی بھی لازم ہے۔
اور اس کی بیوی پر رجم لازم ہے. یعنی پہلے اتنا مال دے دیا تو بعد میں اہل علم سے پوچھا، انہوں نے کہا جی اس پہ 100 گھوڑے بھی اور 1 سال کے لیے جلا وطنی بھی اس کی لازم ہے، اور اس کی جو بیوی ہے جو شادی شدہ تھی اس نے زنا کیا تو اس پر رجم لازم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے، میں تمہارے درمیان اللہ کی کتاب کے مطابق فیصلہ کروں گا. 100 بکریاں اور خاتم تجھ پر لوٹا دیا جائے گا، اور تیرے بیٹے پر 100 گھوڑے اور 1 سال کی جلا وطنی ہے. اے انس اس عورت کو لے جا، اگر یہ بدکاری کا اعتراف کرے تو اسے رجم کر دو. شام نے کہا وہ اسے لے گیا، اس نے جرم کا اعتراف کر لیا تو حضرت انس نے اسے رجم کر دیا. لڑکا کمارا تھا، شادی شدہ نہیں تھا، اس لیے اس کو 100 گھوڑے اور 1 سال کی جلا وطنی کی سزا دی گئی، اور عورت کیونکہ شادی شدہ تھی اس لیے اس کے لیے رجم کا حکم دیا گیا.